अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल जो कि है एपिसोडिक नॉवल स्टोरीज। पोर्च में जाकर उसने गाड़ी स्टार्ट की। तब तक ज़ैन भी पहुंच आया था और उसने गाड़ी गेट से निकालकर रोड पर डाली और उसकी स्पीड बढ़ा दी। क्या बात है भाई, आपका मूड कुछ ऑफ है? ज़ैन ने लब भींचकर ड्राइविंग करते दारैन की तरफ देखकर पूछा और वो कब से नोट कर रहा था। नहीं तो, उसने मुख्तसर जवाब दिया। फिर भी भाई, मैंने नोट किया है आप बड़ी बेदिली से तैयार हो रहे थे। कुछ हुआ है क्या? उसने फिर से पूछा। नहीं, उसने जवाब देकर पार्किंग में जाकर गाड़ी को जोर से ब्रेक लगाया और खामोशी से बाहर निकल आया। ज़ैन भी खामोशी से उसके साथ ही बाहर निकल आया और वो दोनों जब अंदर पहुंचे तो सब लोग पहले ही आ चुके थे। वेलकम मिस्टर दारैन हैदर शाह। मिस्टर सुबहान ने बड़ी खुशदिली से उनका इस्तकबाल किया, लेकिन वो सबसे बेदिली से मिल रहा था। मिस्टर दारैन जी, आपके साथ कौन है? वो सब मिलकर मिस्टर सुबहान अली से महव गुफ्तगू था जब उनके किसी दोस्त ने ज़ैन की तरफ इशारा करके उनसे पूछा, ये मेरी जान, मेरा सब कुछ है। उसने ज़ैन की तरफ देखकर प्यार से कहा। हम समझे नहीं मिस्टर शाह। वो सब चौंके। काफ़ी लोग उनकी तरफ मुतवज्जा हो गए थे। ये ज़ैन हैदर शाह है, मेरा छोटा भाई। उसने ज़ैन को अपने पास बुलाकर उसका सबसे तारुफ करवाया और ज़ैन इतने बड़े बिजनेस डिनर में आज पहली बार आया था, इसलिए इसके बारे में जानने को सभी तजस्सुस में थे। वाओ, वेरी नाइस। दोनों भाई बड़े हैंडसम, स्मार्ट और डैशिंग हैं। इन लोगों के जवाब देने से पहले ही ज़ूनिस सुबहान शोखी से बोली और चलती हुई उनके पास आ गई। सब इसकी तरफ मुतवज्जा हो चुके थे। अरे ज़ूनिस बेटा, तुम आ गई? सुबहान अली भी बेटी को देखकर चहके। जी पापा। वो भी मुस्कुराते हुए उनकी तरफ बढ़ी। दारैन और ज़ैन ने एक दूसरे की तरफ देखकर ज़ूनिस सुबहान की तरफ देखा, जिसने ब्लैक डीप गले वाली स्लीवलेस मैक्सी पहनी हुई थी, जिससे उसकी दूधियां बाजू अया हो रहे थे और ब्लैक पेंसिल हील से उसका कद और नुमाया हो रहा था। बातें करते हुए अपने डाई किए शोल्डर कट बालों को कभी इधर तो कभी इधर झटक रही थी और इसकी अदाएं देखकर दारैन का मूड और ज्यादा खराब हो गया था। दारैन, मीट माई लवली डॉटर ज़ोनिश। एंड ज़ोनिश, ही इज़ दारैन हैदर शाह, आवर बिजनेस पार्टनर। सुबहान अली ने बड़ी गर्मजोशी से उसका तारुफ करवाया था। नाइस टू मीट यू मिस्टर शाह। ज़ोनिश ने मुसाफे के लिए हाथ किया तो न चाहते हुए भी दारैन ने इसका हाथ को थाम लिया। थैंक्स। एक्सक्यूज़ मी, मैं अभी आता हूँ, तब तक आप लोग बातें करें। मिस्टर सुबहान इनको वहाँ छोड़कर किसी और की तरफ चले गए थे। अब वहाँ वो तीनों खड़े थे। रियली, मुझे आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई और बहुत अच्छा लगा दारैन। ज़ोनिश ने पुरजोश लहजे में मुस्कुराते हुए बात का आगाज किया, लेकिन दारैन कुछ नहीं बोला। जी, मुझे भी अच्छा लगा। दारैन को चुप देखकर ज़ैन मुरव्वतन बोल पड़ा। लेकिन मुझे बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगा। दारैन ने उसका सर तपा जायजा लेने के बाद संजीदगी से कहा। ज़ोनिश के चेहरे पर एक साया सा आकर गुजर गया। लेकिन क्यों? ये बताना मैं ज़रूरी नहीं समझता, उसने बेरुखी से कहा और एक्सक्यूज करता वहां से हट गया। वाह भाई, मिस्टर दारैन हैदर के बारे में जो सुना था वो तो बिल्कुल वैसे ही हैं। इसके जाने के बाद वो ज़ैन की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए बोली, क्या सुना था आपने भाई के बारे में? ज़ैन ने मुस्कुराते हुए और चौंक कर पूछा। यही कि दारैन हैदर बड़ा मगरूर, घमंडी, अकड़ू और खड़ूसा है, वो बताते हुए बड़ा एक्साइटेड हो रही थी। ये आप इनकी तारीफ कर रही हैं या इंसल्ट? वो हल्का सा मुस्कुराकर पूछने लगा। ऑफ कोर्स, तारीफ। वो बहुत जोर से हंसी। मेरे भाई बहुत प्यारे हैं, लेकिन उन लोगों को समझने में हर बात गलती कर जाते हैं, बट इस बात से उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। अब के ज़ैन ने संजीदगी से कहा और उससे एक्सक्यूज करता दारैन के पीछे ही चला गया। फिर वो कुछ देर ही वहाँ रुके। दारैन ने तबीयत खराब का बहाना बनाकर सुबहान अली के घर से जल्दी से जाने की इजाज़त चाही, लेकिन जब तक वो वहाँ रहा तो सुबहान उसके इर्द गिर्द ही मंडलाती रही और इस बात से दारैन को और ज़्यादा चिढ़ होने लगी थी। इसका बस चलता तो वो उसको वहाँ से गायब कर देता। ऐसी औरतों की वजह से ही तो उस औरत ज़ात पर उसको एतबार नहीं था और अभी तक इसी वजह से इसने शादी भी नहीं की थी। घर में इसकी माँ, रमल और रुमाना और बाहर ज़्यादा तो कोई ना कोई ऐसी मिल जाती ही थी कि गुस्से से इसके सर में पेन शुरू हो जाता था। इसने ज़ैन को गाड़ी में बैठने को कहा था और ख़ुद ड्राइव करने को कहा और ख़ुद फ्रंट सीट पर बैठ गया। ज़ैन ने भी बगैर कोई सवाल किए गाड़ी स्टार्ट कर दी और फिर रास्ते में वो हादसा हो गया। इस लड़की की पूरी कहानी सुनने के बाद वो तज़ब्ज़ुब का शिकार हो गया। वो लड़की सच कह रही थी या झूठ, उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था, लेकिन पता नहीं क्यों इसका दिल कह रहा था कि वो सच बोल रही है। और अगर वो झूठ भी बोल रही थी तो फिर भी अब वो इसको अकेला नहीं छोड़ना चाहता था, इसलिए वो उसको लेकर अपने फ्लैट में चला गया था ताकि वो कुछ दिन रेस्ट कर ले, उसका ज़ख्म भी ठीक हो जाए। इसको वहाँ छोड़कर वो घर चला गया। 6-7 दिनों से वो इसी फ्लैट पर थी। दारैन हैदर जब से इसको छोड़कर गया था, इसके बाद अब तक वो वापस नहीं आया। इसके ज़हन में अजीब अजीब से ख्याल आ रहे थे। वो इतने दिनों से घर से गायब थी। आबदा मामी ने इसके बारे में सफ्तर मामू को क्या बताया होगा? वो सब सुनकर उसका क्या रिएक्शन होगा? क्या सोच रहे होंगे मेरे बारे में? कितनी बदनामी हुई होगी ना मेरी।
یہ سب سوچ کر اس کے اندر خوف کی لہر دوڑ گئی اور ٹانگیں کانپنے لگ گئیں۔ وہ ایسے ہی نیچے کارپیٹ پر گھٹنوں میں سر رکھ کر بیٹھ گئی، تبھی ڈور بیل بجی۔ وہ یکدم چونکی لیکن اٹھی پھر بھی نہیں۔ ڈور بیل پھر سے بجی، نہ چاہتے ہوئے بھی وہاں سے اٹھی اور کانپتی ہوئی ٹانگوں کو گھسیٹتے ڈور تک پہنچی۔ کون ہے؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا اور اس کی زبان لڑکھڑا گئی۔ میں ہوں، دارین حیدر۔ باہر سے دارین حیدر کی روبدار آواز آئی تو اس نے جلدی سے ڈور کھول دیا اور پیچھے ہٹ کر اس کو اندر آنے کا راستہ دیا۔ کیا ہوا؟ اتنا ڈر کیوں رہی ہیں آپ؟ اس نے انابیہ کے ڈرے ہوئے چہرے کو دیکھا اور وہ شال میں لپٹی ہوئی تھی، لیکن اس کی گھبراہٹ اور کباہٹ اس کو صاف نظر آ رہی تھی۔ مجھے لگا کہ کوئی اور آ گیا ہے، اس لیے میں ڈر گئی۔ وہ ہاتھوں کو آپس میں مسلتے ہوئے گھبرائی ہوئی آواز میں بولی، یہاں میرے علاوہ کوئی نہیں آتا، ڈونٹ وری۔ اس نے پیا کو تسلی دی اور پھر دونوں چلتے ہوئے ڈرائنگ روم میں آ گئے۔ میں نے آپ کو گھر والوں کا پتہ کروایا تھا، اس نے انابیہ کو بتایا، اور وہ پچھلے 6-7 روز سے آفس ورک میں بزی تھا، لیکن اس لڑکی سے غافل نہیں ہوا تھا۔ اس نے اپنے بندوں سے کہہ کر صفدر علی کے بارے میں سارا پتہ کروا لیا تھا اور پھر اس نے خود بھی وہاں جا کر ساری بات کی تصدیق کی، لیکن محلے والوں نے اسے اور ہی کہانی سنائی جو اس کو انابیہ کی بتایا تھا اس سے مختلف۔ پھر کیا پتہ لگا آپ کو؟ اس نے اس کی طرف ناسمتی سے دیکھا جو کہ لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں اس سے بول رہی تھی۔ وہی جو آپ نے بتایا؟ لیکن دارین نے اس کو بتایا، وہ جو خود کو ہلکا پھلکا محسوس کر رہی تھی، پھر اس کا لیکن کہنا سن کر بے چین ہو گئی۔ لیکن کیا دارین جی؟ وہ ٹھٹکی۔ آپ کی مامی نے آپ کے محلے میں کوئی غلط افواہیں پھیلائی ہوئی ہیں۔ افواہیں؟ پلیز دارین صاحب آپ پوری بات بتائیں، کیا معاملہ ہے؟ پریشانی سے اس کے اندر ہول اٹھنے لگے۔ یہی کہ آپ کا کسی لڑکے کے ساتھ چکر تھا اور جب گھر میں کوئی نہیں تھا تو آپ نے اپنے آشنا کے ساتھ گھر سے بھاگ رہی تھیں، تبھی آپ کا بہنوئی آ گیا اور اس نے آپ کو روکنے کی کوشش کی، لیکن آپ لوگوں نے اس کو راستے سے ہٹانے کے لیے زخمی کر دیا اور وہاں سے بھاگ گئیں۔ آپ کے ماموں نے بھی کہہ دیا کہ آپ ان کی کوئی بھانجی نہیں ہیں۔ دارین حیدر نے اس کو ساری تفصیل بتائی اور وہ ساکت رہ گئی۔ اف میرے خدایا! وہ سر تھام کر وہیں نیچے بیٹھی چلی گئی اور اب تو اس کے واپس جانے کا کوئی راستہ ہی نہیں بچا تھا۔ اب بتائیں، کیا اب بھی آپ وہاں جانا چاہتی ہیں؟ اس نے اٹھ کر گلاس میں پانی انڈیلا اور لبوں سے لگا لیا اور سوالی نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ نہیں، کیسے جاؤں گی میں وہاں؟ اس کے منہ سے پھسلا۔ تو پھر کہاں جائیں گی آپ؟ اس نے گلاس خالی کر کے ٹیبل پر رکھا اور اس کی طرف دیکھا جو ساکت سے بیٹھی اپنے ہاتھوں کو گھور رہی تھی۔ پتہ نہیں، لیکن اب اس گھر میں نہیں جاؤں گی۔ اس نے آنسو صاف کر کے ایک عجیب طریقے سے سوچا اور پھر کھڑی ہو گئی۔ آپ کا اس شہر میں کوئی اور نہیں؟ وہ اس کو اٹھتے دیکھ کر خود بھی چلتا ہوا اس کے پاس آ گیا۔ نہیں، اس نے مختصر جواب دیا۔ تو پھر ابھی بات اس کے منہ میں ہی تھی جب وہ ہذیانی انداز میں چیخی، کوئی نہیں ہے میرا، میرے بابا اور امی دونوں مجھے ظالم دنیا میں تنہا چھوڑ کر چلے گئے، میں اکیلی رہ گئی، میں نے بھی جانا ہے ان کے پاس۔ وہ ایسے ہی چیختی ہوئی باہر کی طرف لپکی، وہ ہوش و حواس میں نہیں تھی۔ دارین اس کی کیفیت سمجھ چکا تھا۔ پلیز انابیہ ریلیکس۔ اس نے آگے بڑھ کر شدت غم سے چیختی انابیہ کو کندھوں سے پکڑ کر روکنے کی کوشش کی۔ چھوڑیں مجھے، اس نے دارین کے ہاتھوں کو جھٹک کر خود سے دور کیا۔ مجھے مرنے سے تو کوئی نہیں روک سکتا نا، میں خود کو ختم کر لوں گی۔ وہ آنسوؤں کے بیچ چیختے ہوئے بولی اور ہر طرف سے نا امید ہو چکی تھی، اس لیے وہ خود کو ختم کرنے کا سوچ چکی تھی۔ جسٹ شٹ اپ انابیہ، ایسے بزدلوں والی باتیں کیوں کر رہی ہیں آپ؟ اس نے چیختی ہوئی انابیہ کو جھنجھوڑ کر ہوش دلایا۔ تو کیا کروں میں دارین صاحب، آپ ہی بتائیں، میں بالکل تنہا ہو گئی ہوں، نہ میرا گھر رہا، نہ ماں باپ، ایک ماموں تھا، وہ بھی مجھے اپنانے کو تیار نہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ یہ دنیا اکیلی اور گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی کو کبھی عزت سے جینے نہیں دے گی، کون اپنائے گا مجھے؟ اور مزے کی بات یہ ہے کہ سب یہی چاہیں گے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے میرے ساتھ کھیلیں۔ وہ دو زانوں ہو کر بھی پھر سے نیچے بیٹھ گئی اور اپنے ہاتھوں میں منہ چھپا کر رونے لگی۔ میں اپناؤں گا آپ کو، داران نے بغیر سوچے سمجھے جھٹ سے فیصلہ کر کے اس کو کہا۔ انابیہ نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اپنے سامنے کھڑے اس خوبرو انسان کو دیکھا۔ کیا آپ مجھ جیسے انجان شخص پر اعتبار کریں گی؟ دارین نے ششتر بیٹھی انابیہ سے پوچھا اور سوالیہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ میں جانتا ہوں آپ کے لیے کسی بھی اجنبی پر اعتبار کرنا مشکل ہے، اور نہ ہی میں اتنا اچھا ہوں کہ مجھ پر اعتبار کیا جائے، اس لیے میں آپ سے اتنا ہی کہوں گا کہ آپ جو بھی فیصلہ کریں سوچ سمجھ کر کریں۔ اس نے صاف گوئی سے کہا اور فیصلہ اس پر چھوڑ دیا۔ وہ خاموشی سے اس کو دیکھ رہے۔ اگر آپ مجھ جیسی گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی کو اپنا رہے ہیں تو مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں۔ اس نے بھی حامی بھر لی کیونکہ وہ اس پر اعتبار کر چکا تھا، حالانکہ وہ دونوں ہی ایک دوسرے سے مکمل طور پر انجان تھے، اور وہ بھی جانتی تھی کہ دارین حیدر کو اس سے بس ہمدردی تھی۔ جب وہ ہمدردی میں اتنا بڑا قدم اٹھا چکا تھا تو اس نے بھی ہاں کر دی۔
سب سے پہلے اس نے انابیہ سے نکاح کیا تھا۔ اس کا ارادہ تھا کہ بیا کو فلیٹ میں رکھنے کا، لیکن رمل اور مسز شاہ نے ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیا، اس لیے اس نے بھی فلیٹ میں جانے کا ارادہ ملتوی کیا اور گاڑی کا رخ شاہ ولا کی طرف موڑ دیا۔ وہ جانتا تھا کہ وہاں ہنگامہ کھڑا ہو چکا ہوگا۔ اب اس کے ذہن میں بہت سی سوچیں تھیں جو بیک وقت چل رہی تھیں، اور وہ بھی ان تمام کے سوالات اور جوابات ڈھونڈ رہا تھا، بلکہ کہنا چاہیے تیار کر رہا تھا۔